खुशामदीद नाजरीन, मेरा नाम है वकास अभी इमरान। मुझे देख पा रहे हैं पॉलिटिक्स विद वकास पर। नाजरीन, ईरानी प्रेसिडेंट पेजेश्कियान साहब और फॉरेन मिनिस्टर अरागची साहब पाकिस्तान आ चुके हैं। उनको बहुत स्पेशल किस्म का प्रोटोकॉल दिया गया है। हवा में उनके जहाज़ के साथ हमारे जो फाइटर प्लेन्स हैं वो मौजूद थे। उन्होंने उनको एस्कॉर्ट किया और नूर खान एयर बेस पे वो लैंड किए। वहाँ पर उनको 21 तोपों की सलामी दी गई। हमारे प्रेसिडेंट, हमारे प्राइम मिनिस्टर वहाँ पर मौजूद थे। इसके साथ साथ हमारे वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और बिलावल भुट्टो जरदारी भी वहाँ मौजूद थे। सो अ ह्यूज प्रोटोकॉल, मैक्सिमम प्रोटोकॉल दैट वी कुड ऑफर, वो हमने उनको ऑफर किया और वो यहाँ पर पाकिस्तान आ गए हैं। पाकिस्तान वो क्यों आए हैं? अभी देखें कि फरवरी के बाद ईरानियन हेड ऑफ स्टेट का ये किसी भी मुल्क का पहला दौरा है। वो पाकिस्तान शुक्रिया अदा करने आए हैं। वो पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात मज़ीद मजबूत करने आए हैं। इकनॉमिक जो हमारे ताल्लुकात हैं उनको बेहतर करने आए हैं। ये एक ऐसा मौका है जिसको पाकिस्तान और ईरान कैश करना चाहता है। देखें, पाकिस्तान की जो डिफेंस इंडस्ट्री है, ज़ाहिरी बात है वो भी बहुत स्ट्रॉन्ग है इस टाइम, जबकि हमने इंडिया को पिछले साल मई में जिस तरह की शिकस्त दी, उसके बाद पाकिस्तान की जो डिफेंस एक्सपोर्ट्स हैं वो काफ़ी बढ़ चुकी हुई हैं। ईरान भी चाहेगा कि उनको इस इंडस्ट्री से फ़ायदा हो। वो बहुत सारा असला ख़रीदना चाहेगा, जहाज़ ख़रीदना चाहेगा, अपनी एयरफोर्स ठीक करना चाहेगा। और उनको मालूम है कि पाकिस्तान वो मुल्क है जो उनको ये सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर सकता है। और शायद उनके पास इसकी विंडो भी कम है, यानी कि ये जो 60 डेज़ का पीरियड है जहाँ पर कि इनकी नेगोशिएशंस हो रही हैं अमेरिका के साथ, प्रॉब्ली इसी दौरान अगर इन्होंने कुछ अचीव कर लिया तो कर लिया। अगर इनकी नेगोशिएशंस ये ब्रेक डाउन हो गई और अमेरिका ने इन पर पाबंदियां दोबारा लगा दी तो फिर मसला हो जाएगा। सो ऐसा मालूम होता है कि ये इस दौरान चाहते हैं कि अपना मैक्सिमम एडवांटेज ले सकें और पाकिस्तान के साथ जो इनको डिफेंस फैसिलिटेशन हो सकती है वो एक्वायर कर सकें। इसके अलावा ये पाकिस्तान को जो पाकिस्तान के साथ इनकी गैस पाइपलाइन है, जो एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट का इशू पेंडिंग है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और पाकिस्तान भी चाहेगा कि इनसे अगर वो कोई सस्ता ऑयल ले सकता है या और ट्रेड कर सकता है, पाकिस्तान इनको कोई चीज़ें एक्सपोर्ट कर सकता है, वो चाहे वेजिटेबल्स हों, वो चाहे फल हों। अभी भी हम करते हैं। वैसे जब से अफगानिस्तान का बॉर्डर बंद है तो जो फार्मर्स हैं वो ईरान काफ़ी कुछ भेज रहे हैं, उसमें फैसिलिटेशन, उसमें बेहतरी लाई जा सकेगी। सो ये काफ़ी एक ऐसा मामला है कि जिसमें बहुत कुछ हो सकता है, बिकॉज होता बहुत कम है ना इस टाइम। ईरान पे पाबंदियाँ थी तो ईरान के साथ हमारी ट्रेड बहुत कम थी, तो अब बहुत कुछ हो सकता है। पाकिस्तान को बहुत बूस्ट मिल सकता है, ईरान को बहुत फ़ायदा हो सकता है। सो ये म्यूचुअली एक ऐसा रिलेशनशिप है जिसमें कि फ़ायदा ही फ़ायदा है। सो आई एम वेरी हैप्पी एंड होपफुल कि पेजेश्कियान साहब के इस जो टूर से काफ़ी अच्छे नताइज निकलेंगे। और ट्रंप ने एक ट्रुथ सोशल पर स्टेटमेंट इशू किया है। मैं आपको उसका खुलासा बता देता हूँ। वो बेसिकली ये कह रहा है कि ईरान जो ज़ाहरी तौर पे बातें कर रहा है उसके बावजूद, और जो फेक मीडिया उसको जो ट्रंप की जीत है या अमेरिका की जीत है उसको जो नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा है, उसके बावजूद ईरान ने एग्री किया है कि वो इसकी जो न्यूक्लियर साइट्स है उसकी इंस्पेक्शन करवाएगा और इन्फिनिटली कराएगा। यानी हमेशा के लिए कभी भी जो इंस्पेक्टर्स हैं ये कि वो यहाँ जा सकते हैं और इनकी न्यूक्लियर साइट्स को इंस्पेक्ट कर सकते हैं। तो ट्रंप इसको एक जीत के तौर पे पेश कर रहा है और वो ये बता रहा है कि हमने ये सारा मामला कर दिया हुआ है और जिसकी बुनियाद पर स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ खुला हुआ है और हमने नेवल ब्लॉकेड खोल दिया हुआ है। बाकी वो आपको पता है कि वो धमकियां साथ साथ लगाता है। वो कहता है अगर कोई गड़बड़ हुई तो हमारी नेवी फिर पहुंच जाएगी उसको ब्लॉक करने के लिए। ये वो आपको पता ही है, वो इसी तरह ही करता है। और उसने वो पैसों का भी बात किया है कि जो इनके फ्रोजन पैसे हैं अगर उनको हम अकाउंट्स को खोलेंगे तो वो हम ही यूज़ करेंगे इनको खाना देने के लिए। खाने की जो चीज़ें हैं वो अमेरिका से इनको भेजी जाएंगी ईरानियंस को। और उसने वो एहसान करते हुए लिखा है, these are things that are desperately needed by Iran. This is a humanitarian crisis and I feel it is necessary to help. तो मतलब ट्रंप इज ट्रंप, आप वो हिसाब लगा लें कि वो ईरानियंस पता नहीं क्या क्या ले गए हैं और ये एक अलग ही कहानी सुना रहा है। सो अब आई मीन ये आप
کس کو یقین کرنا ہے یہ بڑا مشکل کام ہے, اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کیا جا سکتا. اچھا, ایک پنجاب میں ایک ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے جس کے لیے میں بڑا خوش ہوں اور مجھے امید ہے کہ یہ واقعی انفورس کی جائے گی. اور چونکہ اب اس میں مریم نواز آ گئی ہے, آپ کو پتہ ہے مریم نواز کے بارے میں ان کے بارے میں ایک تاثر ہے کہ وہ ایک سخت ایڈمنسٹریٹر کے طور پر سامنے آ رہی ہیں اور وہ جس کام کو کرنا چاہتی ہیں وہ کام کر کے رہتی ہیں. سو یہ اب نئی جو ڈیولپمنٹ آئی ہے وہ پنجاب حکومت کی طرف سے عظمہ بخاری صاحبہ نے بیان کیا. وہ کہتی ہیں کہ پنجاب حکومت نے ٹیکس چوروں اور ٹیکس فراڈ کرنے والوں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا ہے. اچھا, میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ جو ہے نا ٹیکس چور اور ٹیکس فراڈ یہ دو الگ چیزیں ہیں. چور تو وہ بھی ہیں نا جو ٹیکس نہیں دیتے, ٹھیک ہے. فراڈ وہ ہیں جو ٹیکس دیتے ہیں لیکن کم دیتے ہیں. سو وزیر خزانہ نے, ہمارے جو فیڈرل وفاقی وزیر ہیں خزانہ کے, انہوں نے یہ بیان کیا ہے کہ یہ جو فراڈ کرتے ہیں یعنی کم ٹیکس دیتے ہیں ان کا زیادہ مسئلہ ہے. ایون دو کہ آپ ہورزونٹلی یعنی اگر آپ ٹیکس بیس بڑھا بھی لیں تو بھی اس کا وہ ایفیکٹ نہیں ہوگا جو موجودہ ٹیکس پیئرز ہیں وہ اگر پورا ٹیکس دیں اس سے جتنا فرق پڑے گا. یعنی بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں نا, یہ سارے رجسٹرڈ ہے نا, چھپ نہیں سکتے, لیکن انہوں نے دو اکاؤنٹ سے ڈپارٹمنٹ بنائے ہوتے ہیں. ایک وہ جو جعلی رسیدیں بناتا ہے, انڈر انوائسنگ کرتا ہے, ایک وہ جو صحیح انوائسنگ والا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے. سو وہ جعلی والا FBR کو ڈیل کرتا ہے اور اصلی والا جو ہے وہ باہر سے انویسٹمنٹ لینی اور باقی معاملات کرنے ہو تو وہ ادھر کرتا ہے. وہ NDA سائن کر لیتے ہیں, نان ڈسکلوجر ایگریمنٹ, کہ یہ اکاؤنٹس آپ ڈسکلوز نہیں کریں گے, انفارمیشن ڈسکلوز نہیں کریں گے. بڑی کہانی ہے, بڑی وہ سین ہے. تو یہاں پر انہوں نے دونوں کا ذکر کیا کہ ٹیکس چوروں ٹیکس فراڈ دونوں کے خلاف. اچھا, اب اس میں یہ کس کو ٹارگیٹ کرنے لگے ہیں, وہ ہے جی میرج ہالز, فوڈ چینز, کاروبار سے فارم ہاؤسز تک ہر ٹرانزیکشن کا حساب ہوگا. میرج ہالز, مارکیز, فارم ہاؤسز اور بڑے فوڈ چینز کی مانیٹرنگ کے لیے کیمرے لگانے کا فیصلہ کیا گیا. جعلی رسیدیں دینے اور سیلز سے چھپانے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. بڑے ریسٹورنٹس میں کیش وصولی کے بجائے ڈیجیٹل پیمنٹ لازمی کرنے پر غور. اگر دنیا کیش سے ڈیجیٹل پر جا سکتی ہے تو پاکستان کیوں نہیں. مالی سال 2026-27 کے لیے 528 ارب روپے کا ریونیو ہدف مقرر. یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے, یہ بڑی چیز ہے. یہاں پر بڑی بڑی فوڈ چینز ہیں, بڑی مشہور فوڈ چینز ہیں, ان کے بارے میں لوگ بار بار لکھ چکے ہیں, وہ کارڈ ہی نہیں لیتے. وہ کہتے ہیں جاؤ بھائی کیش دو, کوئی کارڈ شارڈ نہیں, وی ڈونٹ ایکسیپٹ کارڈز. تو وہ مطلب وہ دھڑلے سے یہ کام کر رہے ہیں, کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے. سو اگر مریم نے واقعی یہ ارادہ کر لیا ہے اور یہ اس طرف کرنے جا رہی ہیں, یہ جو میرج ہال ہے, یہ باقی جو مارکیز ہیں اور سارے یہ کام کر رہے ہیں, بھائی ٹیکس تو یار آپ کروڑوں روپیہ اربوں روپیہ کماتے ہو تو ٹیکس پے کرو, وائی ناٹ. سو آئی تھنک دس از اے گریٹ اسٹیپ اور ان کی سخت مانیٹرنگ ہونی چاہیے, ان سے زیادہ ٹیکس لینا چاہیے. دیکھیں ٹیکس یہ ہم سے لے رہے ہیں, ٹھیک ہے, جو کسٹمر ہے اس سے یہ ٹیکس چارج کر رہے ہیں, لیکن اندر کھاتے یہ چوری کرتے ہیں اس کو, پھر ٹیکس حکومت کو نہیں دیتے یہ. سو وہ ان کو لینا چاہیے, حکومت کا حق بنتا ہے کہ حکومت ان سے ٹیکس لے. سو آئی ایم ویری ہیپی ود دس ڈیولپمنٹ, آئی ہوپ کہ اس پہ سختی سے عمل کیا جائے گا. اچھا جی, ٹیلی کام سیکٹر میں جو بل آیا تھا اس کے اوپر ایک اپڈیٹ ہے. آپ کو معلوم ہے کہ ایک ایسا بل پیش کیا گیا تھا نیشنل اسمبلی میں اور وہاں سے پاس بھی کرا لیا گیا, پھر اس کو سینٹ میں لایا گیا, جس بل میں بہت ساری جو انکانسٹیٹیوشنل چیزیں موجود تھیں, پاکستانی عوام کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں پراپرٹی کی پروٹیکشن کو لے کر, وہ وائلیٹ کیے جا رہے تھے. تو اس پر پچھلے دن رؤف کلاسرا صاحب کے شو میں سینیٹر پلوشہ خان صاحبہ تھیں, تو اس میں وہ ذکر ہو رہا تھا کہ جب پلوشہ خان نے یہ بل دیکھا تو انہوں نے اس کو, وہ بڑا حیران ہوئی, لیکن ان کو ان کی پارٹی لیڈرشپ کی طرف سے یہ کہا گیا کہ آپ بل پاس کر لیں. تو رؤف کلاسرا صاحب نے کہا کہ کس نے آپ کو کہا؟ تو انہوں نے کہا جی ہمارا ایک اسٹرکچر ہوتا ہے, اس اسٹرکچر میں جو ہماری پارلیمانی لیڈر ہیں وہ ہمیں گائیڈنس دیتے ہیں اس معاملے میں. تو انہوں نے کہا جی کون ہے آپ کے پارلیمانی لیڈر؟ تو انہوں نے کہا جی ہمارے پارلیمانی لیڈر پلوشہ خان ہیں اور چیف وپ جو ہیں وہ فاروق نائک صاحب ہیں. فاروق نائک ہیں یا شاید کسی اور کا نام لیا, آئی ایم ناٹ شیور. تو وہ پھر بات کھل کے سامنے آ گئی کہ شہری رحمان نے بیسیکلی پلوشہ خان کو یہ کہا تھا کہ آپ یہ بل کو پاس کریں. تو وہ پھر پلوشہ خان نے یہ کیا کہ پلوشہ خان نے وہ بلاول بھٹو زرداری کو میسج کر دیا
کہ یہ بل تو بڑا خطرناک ہے، جس پہ بلاول بھٹو زرداری نے اس کو ڈیفر کرنے کا کہا کہ یہ بجٹ سیشن کے دوران یہ بل آ کیوں رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد پروشا خان نے 60 ڈیز کا ٹائم مانگ لیا، ایکسٹینشن مانگ لی اس بل پہ امینڈمنٹس کے لیے. سو یہ بات تو اس پہ اپڈیٹ سامنے آئی ہے کہ پیپلز پارٹی کے اندر سے شہری رحمان نے پروشا خان کو کہا تھا کہ آپ اس بل کو پاس کر دیں، لیکن انہوں نے اس کے باوجود بلاول بھٹو کو کہا اور پھر بلاول بھٹو کے کہنے پر اس بل کو ڈیفر کر دیا. آج کے لیے اتنا ہی. آپ کو دیکھنے کا بہت شکریہ. خدا حافظ.